جی دوستو، غور سے دیکھیے، آنکھیں کھول کے دیکھیے اور دوبارہ سنیے. عمران خان نے اعلان کیا ہے کہ وہ آصف میاں کو وزیر خزانہ بنائے گا. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں آصف میاں کون ہے. آصف میاں مرزا غلام قادیانی کا پڑپوتا ہے اور مرزا مسعود کا بھانجا ہے. یہ ایک قادیانی خلافت کا وزیر خزانہ ہے. جیسا کہ آپ اگلی ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ قادیانیوں کے چینل پر خطاب کر رہا ہے اور انہیں بتا رہا ہے کہ وہ جو قادیانیوں کی وصیت کے ذریعے فنڈز اکٹھے ہوتے ہیں اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. جو بھی پاکستان کے بہترین لوگ ہیں, اور مجھے آج اتنا فخر ہوا, مجھے فخر ہوا پڑھ کے کہ پرنسٹن یونیورسٹی, ایک منٹ سنیں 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 ایک منٹ ایک منٹ, پرنسٹن امریکہ کی پرنسٹن یونیورسٹی کے اندر ایک 45 سال کی عمر سے کم پاکستانی, وہ دنیا کے 25 ٹاپ اکانومسٹ کے اندر, اس کا نام عظیم پروفیسر آتف میاں, 25 دنیا کے ٹاپ اکانومسٹ میں ہے. تو کیا ہم, میں یہ اپنے سمدھی کو رکھوں گا فائنانس منسٹر, یا آتف میاں کو بلاؤں گا یہاں کہ تم میرا فائنانس منسٹر؟